أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الوصاة بالجار. الأدب المفرد کے درس میں آج جو باب، جو عنوان ہم لوگ سننے جا رہے ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کا عنوان متعین کرتے ہوئے جو الفاظ استعمال کیے ہیں وہ ہیں: پڑوسی سے متعلق وصیت کیا کی گئی ہے. آپ سبھی حضرات اس بات سے واقف ہیں کہ پچھلے درس تک ہم لوگوں نے والدین پر اولاد کی کیا ذمہ داری ہے، اولاد کی تربیت، ان کی نشو نما اور ان کے حقوق کی ادائیگی کے سلسلے میں والدین پر کیا فرائض عائد ہوتے ہیں، یہ ہم نے گزشتہ درس تک سنے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اولاد، والدین اور رشتہ داروں کے تذکرے کے بعد سب سے پہلے جس کا تذکرہ کیا ہے وہ ہے پڑوسی. والدین، اولاد اور جو آپ کے خونی رشتہ دار ہیں جن کا آپ سے نسب کا رشتہ ہے، ان کے بعد اسلامی شریعت کی نظر میں کسی کا اگر مقام ہے، درجہ ہے، تو وہ پڑوسی کا ہے. پڑوسی کا انسانی زندگی میں بڑا اثر ہوتا ہے اور اس کی بڑی اہم جگہ ہوتی ہے، بڑی اہمیت ہوتی ہے. اس کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں ایک عام زندگی کے اندر. شریعت میں اہمیت وہ سب سے پہلے ہم اس کا ذکر کریں گے، لیکن عام زندگی میں لوگوں کی نظر میں عرب یہ مقولہ کہا کرتے ہیں آج بھی: اطلب الجار قبل الدار، اطلب الجار قبل الدار، کہ گھر سے پہلے پڑوسی کو تلاش کرو. جب آپ کو گھر چاہیے تو گھر ڈھونڈنے سے پہلے پڑوسی تلاش کرو، اس لیے کہ پڑوس اچھا رہا، گھر خراب بھی رہا تو اچھے پڑوسی کی وجہ سے وہ گھر جو ہے بڑا خوشگوار مقام بن جاتا ہے. اور آپ کا گھر کتنا ہی اچھا ہو، کتنی ہی سہولتوں والا ہو، لیکن پڑوس اگر خراب ہو، پڑوسی اگر صحیح نہ ہو، تب پھر اچھا گھر بھی آدمی کے لیے مسائل، آدمی کے لیے پریشانیوں کا باعث بن جاتا ہے. اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو باب باندھا ہے، جو عنوان مقرر کیا ہے، وہ ہے باب الوصات بالجار. اسلامی شریعت نے پڑوس سے متعلق کیا وصیت کی ہے؟ دیکھیں، آپ یہ بات یاد رکھیے کہ اسلامی شریعت میں یہ بات ہمیشہ اہمیت کے حامل ہے. آپ اچھا پڑوسی تلاش کریں، اس سے پہلے ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اچھے پڑوسی بن جائیں. ہر آدمی اچھا پڑوسی چاہتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کتنے لوگ ہیں جو خود کو اپنے پڑوس کے لوگوں کے لیے اچھا بنانا چاہتے ہیں. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بہت اہم ہے. اسی لیے آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نصیحتیں ہیں، جو وصیتیں ہیں، دو طرفہ ہیں. ایک پڑوسی کو اس بات کی ہدایت ہے کہ وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا رہے، اور وہیں اسلامی شریعت یہ بھی سکھاتی ہے کہ آدمی یہ کوشش کرے کہ وہ خود دوسرے کے لیے اچھا پڑوسی بنے. جہاں وہ ایک اچھے پڑوسی کو تلاش کرتا ہے، وہیں خود بھی اچھا پڑوسی بننے کی کوشش کرے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جس باب سے شروعات کی ہے، وہ پہلا مسئلہ ہی یہ ہے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں پڑوس کا معاملہ بڑا اہم ہے. پڑوسی کے ساتھ آپ کا حسن سلوک آپ کے ایمان کا حصہ ہے. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو حدیثیں نقل کی ہیں، ان میں سے سب سے پہلی حدیث حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہے.
صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ روایت نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ ما زال جبریل صلی اللہ علیہ وسلم یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ. کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضرت جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ان پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں, جبرائیل برابر مجھے پڑوس کے متعلق تاکید کرتے رہے, پڑوسی کے بارے میں وصیت کرتے رہے, پڑوسی کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی ہدایات مجھے پہنچاتے رہے. حتی ظننت یہاں تک کہ مجھے یہ خیال ہونے لگا, انہ سیورثہ کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بہت جلد وہ یہ حکم بھی لے کر آ جائیں کہ تمہارے رشتہ داروں کی طرح تمہارا پڑوسی بھی تمہارا وارث شمار کیا جائے گا. آپ یوں سمجھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ پڑوسی آپ کا وارث نہیں ہے, پڑوسی آپ کا وارث نہیں, آپ کے مال کا حقدار نہیں, آپ کے انتقال کے بعد حصے دار نہیں, لیکن وہ آپ کے حقدار ہونے سے زیادہ دور بھی نہیں ہے, وہ آپ کا وارث ہونے سے زیادہ دور بھی نہیں ہے. لگ بھگ تقریباً وہی سلوک آپ کو اس کے ساتھ کرنا ہے جو آپ کے اپنے وارث کے ساتھ سلوک آپ پر واجب ہوتے ہیں. آپ اپنے خون کے رشتے کے حوالے سے, نسب کے رشتے کے حوالے سے جس طرح اپنے قرابت داروں کو, رشتے داروں کو, اپنے خاص لوگوں کو اپنے ہر اچھائی میں یاد رکھتے ہیں اور ان کی ہر تکلیف میں آپ اپنے آپ کو شریک سمجھتے ہیں, پڑوسی بھی بالکل آپ کی ہر اچھائی میں شریک ہونے اور اس کے ہر غم میں تکلیف میں آپ کو شریک ہونا چاہیے. ہاں یہ ہے کہ جو آپ کا قرابت دار ہے وہ آپ کے مال کا, آپ کی جائیداد کا وارث ہوتا ہے, پڑوسی آپ کے مال اور جائیداد کا وارث نہیں ہوتا ہے. سلف صالحین کی واقعات اگر آپ کے سامنے سناؤں تو بہت زیادہ, سلف صالحین کے واقعات اگر سناؤں تو بہت زیادہ. ایک بڑا ہی مشہور واقعہ ہے کہ سلف صالحین میں سے کسی نے ایک گھر اپنا بیچنا چاہا. آدمی نے پوچھا قیمت کتنی ہے, قیمت بہت زیادہ بتائی, کئی ہزار دینار بتائی. آدمی نے پوچھا کہ آپ جس گھر میں رہتے ہیں ایسا گھر تو مارکیٹ میں بہت کم قیمت پہ مل جاتا ہے, لیکن اتنی زیادہ قیمت میں آپ اپنا گھر بیچ رہے ہیں؟ کہا کہ میں گھر ہی نہیں بیچ رہا ہوں, گھر کے ساتھ گھر کا پڑوس بھی تمہارے تم کو بیچ رہا ہوں. ہاں مجھے معلوم ہے ایسا گھر جو ہے تمہیں کہیں بھی مل جائے گا, لیکن جیسا پڑوس یہ گھر خریدنے کے بعد تمہیں ملنے والا ہے ویسا پڑوس تمہیں نہیں ملے گا, میں قیمت اس کی لگا رہا ہوں. یہ حقیقت ہے, آپ یہ بات یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت کی نظر میں پڑوسی کا مقام اتنا ہی زیادہ ہے, اتنا ہی زیادہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جبرائیل جیسی تاکید بار بار آتے, اتنی مرتبہ مجھے بار بار نصیحت وصیت کرتے کہ پڑوسی کے حقوق کہ اب میں توقع کرنے لگا کہ اگلی بار کبھی آئیں گے تو یہ بھی حکم لے کر آئیں گے کہ تمہاری اولاد تمہارے ماں باپ کی طرح تمہارا پڑوسی بھی تمہارا وارث ہو جائے گا. معلوم یہ ہوا کہ وہ وارث تو نہیں ہے لیکن وارث کے بہت قریب ہے. معلوم یہ ہوا کہ وارث کی طرح وہ آپ کی مال اور جائیداد کا حقدار تو نہیں آپ کے انتقال کے بعد, لیکن زندگی میں آپ کے حسن سلوک کا لگ بھگ ویسے ہی مستحق ہے جیسے آپ اپنے کسی وارث کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں. یہ اس باب کی پہلی حدیث ہے جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح سند کے ساتھ روایت کی. اس باب کی دوسری جو حدیث ہے وہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور صحابی حضرت ابو شریح خزاعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی. صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیحسن الی جاری, جو آدمی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک, اچھا برتاؤ کرے. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه, جو آدمی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے مہمان کی عزت اور تکریم کرے. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا او ليصمت, اور جو آدمی اللہ اور آخرت کے دن پہ ایمان رکھتا ہو اس کو چاہیے کہ بولے تو اچھی بات بولے, صحیح بات بولے, درست بات بولے, ورنہ خاموش رہے. تین باتیں اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. تینوں باتوں کی شروعات اللہ کے نبی نے ایک بڑے اہم جملے سے کی. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, جو اللہ اور اس کے آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو.
کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ اس جملے کے اندر بہت ساری باتیں ہیں بھائی. جو حکم تمہیں دیا جا رہا ہے, جو حکم تمہیں دیا جا رہا ہے, اگر تم ایمان والے ہو تو تمہارا ایمان اس حکم پر عمل کیے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا. جو حکم اب دیا جا رہا ہے, اس حکم پہ عمل کیے بغیر تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. اور وہیں یہ بھی بات بتائی جا رہی ہے کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, اللہ پر ایمان کے ساتھ ساتھ آخرت میں جواب دہی, اللہ کے دن اللہ کے سامنے حاضر ہونے, اپنے حساب و کتاب کا یقین ہے, تو حساب و کتاب میں جو مسائل پریشان کن ثابت ہوں گے ان میں سے یہ مسائل ہیں. یہ دونوں ہی باتیں اہم ہیں. پہلی بات یہ کہ اگر تم ایمان والے ہو تو اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرو, اگر تم ایمان والے ہو تب پھر اپنے مہمان کی عزت اور تکریم کرو, اس کی عزت افزائی کرو, اچھا سلوک اچھے انداز میں اس کے حقوق ادا کرو, اور اگر تم ایمان والے ہو تو تم اچھی بات کہو یا پھر خاموش رہو. مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی اپنے پڑوس کے لیے اچھا پڑوسی نہیں بن سکتا وہ اچھا مسلمان بھی نہیں ہے. آپ اچھے پڑوسی نہیں ہیں تو آپ اچھے مسلمان نہیں ہیں. آپ اگر اپنے مہمان کی عزت کرنا نہیں جانتے آپ کا ایمان مکمل نہیں, آپ کا ایمان ادھورا ہے. آپ اگر بات کرتے ہوئے اس کا لحاظ نہیں رکھتے کہ کہیں تو اچھی بات کہیں یا خاموش رہیں, اگر یہ تمیز, یہ سلیقہ, یہ انداز آپ میں اور مجھ میں نہیں ہے تو ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے. بے دھڑک بے تکان بولتے چلے جانا, بنا سوچے سمجھے جو زبان پہ آیا بول دینا, یہ اپنے ایمان کو نقصان پہنچانے والی بات ہے, ایمان کو کم کرنے والی بات ہے. تین باتیں ہیں. ان تینوں باتوں میں سے پہلی بات کا تعلق ہمارے باب, ہمارے عنوان سے ہے. گویا اس حدیث سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ بات بتانا چاہتے ہیں کہ پڑوس کے ساتھ اچھا ہونا یہ نہ صرف یہ کہ شریفوں کی علامت ہے بلکہ اس سے پہلے یہ ایک مومن کے ایمان کا حصہ ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ اسلامی شریعت نے جو اس پر کوئی ثواب کی بات نہیں کی, لیکن اگر کوئی آدمی کر لے تو اچھا ہے, لیکن یہ جو وصیت ہے پڑوسی سے متعلق اس کا اسلام میں یہ درجہ, یہ مقام ہے کہ یہ آدمی جو اپنے پڑوس کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے وہ دراصل پڑوس کے ساتھ نہیں, وہ اپنے ساتھ حسن سلوک کر رہا ہے. آپ کا پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک, پڑوسی پہ احسان بعد میں ہے, سب سے پہلے آپ کا خود اپنے آپ پر احسان ہے, اس لیے کہ اس کے ساتھ حسن سلوک کر کے آپ اپنے ایمان کو مکمل کرتے ہیں. آپ کا پڑوسی آپ کے دین و ایمان کا حصہ ہے, آپ کا اپنے پڑوسی کے ساتھ برتاؤ اور سلوک آپ کے اپنے ایمان کا حصہ ہے. یہ بہت اہم بات ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے اور عمل کرنے کے لیے بڑی اچھی ترغیب ہے. ہم اگر آپ سے کہیں گے کہ بھائی آپ احسان کرو تو لوگوں کے دل میں مطلب ذہن میں یہ آتا ہے اس کے سامنے والے کی فائدے کی بات کی جا رہی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جو بات کہی ہے اس میں سب سے بڑا سبق یہی ملتا ہے کہ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک, اچھا برتاؤ, اس کو اپنی تکلیفوں سے بچائے رکھنا, ہماری طرف سے وہ پریشان نہ ہو اس کا خیال رکھنا, اس کا فائدہ تو ہے ہی, وہ بعد میں ہے, اس سے پہلے تم یہ سمجھ لو کہ یہ تمہارے اپنے ایمان کی تکمیل ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی. اور دوسری بات, قیامت کے دن آدمی اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت کے دن ایمان رکھتا ہے آخرت کے دن پر, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسے حساب و کتاب کا یقین ہے. حساب و کتاب میں جن باتوں کو لے کر آدمی کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا ان میں سے ایک بڑی اہم بات پڑوس کے ساتھ اس کے معاملات ہیں. آپ چاہتے ہیں قیامت کے دن آپ کا حساب آسان ہو, آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی پکڑ نہ ہو, یا اللہ تعالیٰ بغیر حساب و کتاب کے آپ کو بھیج دیں, یا اگر آپ کا حساب ہو بھی تو برابر برابر آپ نکل جائیں, آپ کی گرفت نہ ہو, آپ کو وہاں جھیلنا نہ پڑے, تو جن باتوں کی طرف توجہ دینا ہے ان میں سے ایک اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنے پڑوسی کے ساتھ اپنے معاملات کا جائزہ لیں. دیکھیے ایک بات میں بتاتا ہوں آپ کو, دنیا میں ہر آدمی اپنی عدالت میں بے گناہ ہوتا ہے, اپنی عدالت میں ہر آدمی بے گناہ ہوتا ہے. آپ چور سے بھی پوچھیے, چوری کرنے کی بھی اس کے پاس وجوہات ہیں, اور ایسی وجوہات ہیں کہ بسا اوقات آپ جواب دینے میں پریشان ہو جائیں. ہر آدمی اپنی عدالت میں بے گناہ ہی ہوتا ہے, اور ایسے ہی ہر پڑوسی اپنی عدالت میں بے گناہ ہی ہوتا ہے. وہ اپنی جگہ میں صحیح ہوں, سامنے والا صحیح نہیں ہے, لیکن کمال یہ ہے کہ آپ کے بارے میں آپ کا پڑوسی گواہی دے کہ یہ میرا پڑوسی بڑا اچھا ہے. یہ جتنا آسان ہے کہ ہم اپنی عدالت میں خود کو
کامل ایکدم صاف کلین چٹ دینے کی بات اپنی عدالت میں کریں اتنا ہی مشکل ہے کہ ہم اپنے پڑوسی سے یہ بات لیں کہ یہ پڑوسی گواہی دے کہ نہیں میرا پڑوسی بڑا اچھا ہے. اور یہ اگر ہم لینے میں کامیاب ہو گئے تو پھر یہ بات ہوگی کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم فلیحسن الی جاری. جو اللہ اور آخرت کے دن پہ ایمان رکھتا ہے وہ آدمی اس کا خیال رکھتا ہے کہ میرے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک میرا رہے اور کل روز قیامت اس کے ساتھ ہونے والی بد سلوکی رکاوٹ نہ بنے. یہ بڑی اہم بات ہے جو اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے. یہ پہلا باب تھا. اس باب کے اندر دوسری جو حدیث ہے اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مزید دو باتیں روایت کی ہیں, لیکن جیسے میں نے کہا کہ باب سے متعلق مسئلہ نہیں ہے تو میں تفصیل میں جانے کے بجائے مختصر یہی بتا دیتا ہوں کہ مہمان کی مہمان نوازی بھی ایمان کا حصہ ہے. مہمان کی مہمان نوازی بھی ایمان کا حصہ ہے. بعض صحابہ اور تابعین کا یہ معاملہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ, حضرت عبداللہ ابن عمر, ایسے کئی صحابہ اور تابعین میں سے کئی ایک کا یہ معاملہ ہے کہ اکثر ان کے دسترخوان پہ ہمیشہ جو ہے مہمان ہوتا تھا, اور کبھی مہمان دسترخوان پہ نہ ہوتا تو وہ پریشان ہو جاتے, وہ پریشان ہو جاتے کہ آج اللہ تعالیٰ نے مجھے جو ہے مہمان سے محروم کر دیا. بڑی اہم بات ہے, مہمان نوازی بڑی اہم چیز ہے. اور یہ بات یاد رکھیں, مہمان نوازی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خوب زوردار قسم کا پکوان کھلائیں. ہمارے ہاں بڑی غلط فہمیاں, ہمارے سماج اور معاشرے میں بڑی غلط فہمیاں ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ کسی کو گھر لے جا کر کھلانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے گھر میں جو ہے کوئی خوب اہتمام کے ساتھ پکوان ہو. نہیں, آپ اپنے دسترخوان پر شریک کر لیں, اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ آدمی میرے ساتھ نہیں چل سکتا, اس آدمی کو اچھا کھانا ہی چاہیے, ٹھیک ہے, اس کو مت لے جائیے, دوسرے کو لے جائیے. اور مہمان بنانے کا مطلب یہ نہیں کہ کسی فقیر اور مسکین جیسے آدمی کو ہی لے کر جائیں, آپ اچھے آدمی کو لے جائیں. کتنی اچھی سنت ہوگی, کتنا اچھا معاملہ ہوگا کہ دونوں کے دونوں صاحب حیثیت ہی ہیں, لیکن آج میں ان کو اپنے گھر لے جاتا ہوں, کل وہ مجھے اپنے گھر لے کے چلے جاتے ہیں, بات وہیں کی وہیں ہے. لیکن مل بیٹھ کر کھانے کی وجہ سے جو نیکیاں, جو خیر کے دروازے کھلتے ہیں, آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو تاکید کی اسی کا نتیجہ تھا کہ سلف صالحین میں سے کئی ایک مثالیں ہیں, ان کے دسترخوان پہ اکثر کوئی نہ کوئی مہمان ہوتا, اور اگر مہمان ان کے دسترخوان پہ نہ ہوتا تو وہ پریشان ہو جایا کرتے تھے. اور تیسری وصیت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, میں نے جیسے کہا تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں, مختصر کہہ رہا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وصیت کی یہ دنیا کی بظاہر مشکل ترین ہے, لیکن جو آدمی اس پہ کنٹرول کر لے وہ آخرت میں تو بچے گا ہی, دنیا میں بھی ہزار فتنوں سے بچ جاتا ہے. زبان آدمی کی ایک ایسی چیز ہے جو اسے معاشرے میں سب سے اوپر بھی لے جا سکتی ہے, اسے سب سے نچلا بھی گرا سکتی ہے. دین کے معاملے میں بھی زبان ایک ایسی چیز ہے کہ ایک آدمی کو دین کے اونچے سے اونچے درجوں تک بھی لے جا سکتی ہے, اور دوسری طرف اسے نیچے گرا بھی سکتی ہے. صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا, اللہ کے نبی جہنم میں سب سے زیادہ کس چیز کی وجہ سے لوگ جائیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دو چیزوں کی وجہ سے, ایک آدمی کی زبان اور دوسری چیز آدمی کی شرمگاہ. ان دو چیزوں کی وجہ سے زیادہ تر جو لوگ جہنم میں جائیں گے, ویسے گناہ بہت ہیں, کوئی اس گناہ کی وجہ سے, کوئی اس گناہ کی وجہ سے, کوئی تیسرے گناہ کی وجہ سے, کوئی چوتھے گناہ کی وجہ سے جہنم میں جائے گا, لیکن گناہوں کی فہرست میں سب سے بڑے دو سبب جس کی وجہ سے زیادہ تر لوگ جہنم میں جائیں گے, جہنم میں جانے والوں کی بڑی تعداد, اکثریت جن گناہوں کی وجہ سے جائے گی, یہ دو گناہ ہوں گے. یہ دنیا میں بھی ہے, آخرت میں بھی ہے. آپ دیکھیں جو آدمی بد زبان ہوتا ہے لوگ اس کے ساتھ اس کے قریب بیٹھنا بھی پسند نہیں کرتے. دنیاوی بات, دینی بات تو بہت کے بعد, دنیا کے عام معاملات میں زبان اگر صحیح نہ ہو آدمی کی تو پھر آدمی جو ہے اس سے بچنے کی کوشش کرتا ہے. سامنے ہنس لے بول لے آدمی کر لے, لیکن پھر کہتا ہے نہیں میں اس سے بچ کے رہوں گا, یہ آدمی جو ہے اس کی زبان جو ہے خطرناک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی پیاری نصیحت کی ہے, آپ یہ نوٹ کر کے رکھ لیجئے, جس آدمی کے اندر یہ صفت پیدا ہوتی ہے اللہ تعالیٰ تو اس سے محبت کرتے ہی ہیں, دنیا والے بھی اس سے محبت کیے بنا نہیں رہ سکتے. کیا ہے؟ بات کرے تو اچھی بات کرے ورنہ خاموش رہے, بات کرے تو اچھی بات کرے ورنہ خاموش رہے. اللہ تعالیٰ تو محبت کریں گے ہی ایسے بندے سے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے ساتھ اللہ کے بندے بھی ایسے بندے سے محبت کریں گے. خود بخود لوگوں کے دل کے, لوگوں کے اندر اس کے لیے محبت کا جذبہ عام ہوتا جاتا ہے. آپ بیٹھ جائیے, آپ دیکھیے آپ کے آس پاس موجود لوگوں میں سے بہت سارے لوگ ہیں جن کو لوگ بہت زیادہ چاہتے ہیں,
آپ دیکھیے تو ان میں سے بہت سارے ایسے ہوں گے جن کی زبان سے دوسروں کو تکلیف نہیں پہنچتی، محض اس وجہ سے لوگ ان سے زیادہ قریب ہیں. یہ دنیا کی مانی ہوئی حقیقت ہے. تو امام بخاری نے جو حدیث روایت کی ہے، اس روایت کا پہلا جو جملہ ہے وہ عنوان سے مناسبت رکھتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کی اتنی تاکید کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایمان کا حصہ بتلایا، ایمان کا جز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے. اس کے ساتھ ہی یہ پہلا باب ختم ہوتا ہے. پڑوسیوں کے حقوق سے متعلق اور کئی باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مزید بیان کیے ہیں. اگلے دروس کے اندر انشاءاللہ ہم لوگ ان حقوق کو سنیں گے اور اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے پڑوس کو پہچان کر ان کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.